किसी भी खाने और सब्ज़ी का मज़ा तो इसके मसाले से ही होता है, और अगर मसाला घर का बना हुआ हो तो इसका मज़ा तो कुछ अलग ही आता है। मार्केट के मसाले काफ़ी महंगे भी होते हैं और इनका टेस्ट भी इतना अच्छा नहीं होता। घर में मसाला बनाएंगे तो आपको सस्ता भी पड़ेगा और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। फिर छोले, चिकन, मटन या कोई भी सब्ज़ी बनाते वक्त ये थोड़ा सा ही मसाला डालने से आपकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा मज़ेदार हो जाएगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब लोग अल्लाह के फजल से ठीक ठाक होंगे। मैं हूं मुस्कान खान और मैं आप सब लोगों को अपने चैनल मुस्कान डेली कुकिंग पर वेलकम करती हूं। तो इस गरम मसाला को बनाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है और इसकी सारी मेजरमेंट मैं इसी में करूंगी। और यहाँ पर फिर मेजरमेंट करने के लिए मैंने खाने वाला चम्मच ले लिया है। जी हाँ, ये वही चम्मच है जिससे हम चावल खाते हैं और ये मैंने इसलिए लिया है कि हर घर में आसानी से मिल जाता है। तो इसी के साथ अब हम सारे मसाले की मेजरमेंट करेंगे और इसमें क्या क्या डालना है वो अब गौर से और ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि जितनी मसालों की मेजरमेंट सही होगी आपका मसाला उतना ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगा और जब आप उसे फिर हांडी में डालेंगे तो उतनी ही ज़्यादा खुशबू आएगी और सारे आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह सकेंगे। तो इसी खाने वाले चम्मच से 4 चम्मच मैंने यहाँ पर खुश्क धनिया के बीज ले लिए हैं। धनिया के बीज चूँकि बेस का काम करेंगे इसलिए ये हमें ज़्यादा लेने हैं। इसके बाद मैंने इसमें 2 चम्मच ज़ीरा डाल दिया है और सारे मसाले मैंने अच्छी क्वालिटी के लिए हैं, क्योंकि घर में मसाला बनाने का यही तो फ़ायदा होता है कि हम अपनी मर्ज़ी से मसाले डाल सकते हैं। अब 1 चम्मच इसमें मैंने सौंफ डाल दी है। सौंफ से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू जो है वो आएगी। और इसके साथ ही मैंने 1 चम्मच यहाँ पर काली मिर्च ले ली है और काली मिर्च हमारे हाजमे के लिए बहुत अच्छी होती है और वाईबादी को भी ख़त्म करती है। इसके साथ ही अब मैंने 1 छोटी चम्मच लौंग ले लिए हैं और ये तकरीबन 14-15 लौंग जो है वो बनेंगे। लेकिन लौंग लेते वक्त आपको इस बात का ख्याल रखना है कि ये अच्छी क्वालिटी के हों, और अगर तो इनके आगे ये फूल बना हुआ है तो ये अच्छी क्वालिटी के हैं। तो आपने जब लौंग ख़रीदने हैं तो फिर ये देख कर लेने हैं। इसके बाद मैंने 1 चम्मच हम इसमें स्याह ज़ीरा डालेंगे, लेकिन यहाँ पर स्याह ज़ीरा जो था वो मैंने चूँकि पहले से पीस कर रख लिया था तो इसलिए अब जो है वो मैं बाद में 1 चम्मच जो है वो स्याह ज़ीरा का इसमें डालूँगी। जब हम बाद में मसाले इनको पीस लेने के बाद मसाले डालेंगे तो फिर हम 1 चम्मच इसमें स्याह ज़ीरा डालेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि ज़ीरा जो है वो 2 तरह का होता है। जो पहले मैंने ज़ीरा डाला है वो सफ़ेद ज़ीरा था और जो स्याह ज़ीरा होता है ये डार्क ब्राउन कलर का होता है और थोड़ा सा बारीक होता है। तो इस तरह से जब आपने इन दोनों को ख़रीदना है तो इसकी ये पहचान होगी। अब मैंने यहाँ पर 1/4 चम्मच मेथी दाना लिया है। इससे खाने का मज़ा दोबाला हो जाता है, लेकिन मेथी को अगर आपने थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया तो आपके मसाले कड़वे हो जाएंगे, इसलिए इसको बहुत ज़्यादा नहीं डालना। और इसके बाद यहाँ पर मैंने एक फूल लिया है, चक्कर फूल जिसको कहते हैं, और स्टार अनियन भी इसको कहा जाता है। ये आपने अक्सर बिरयानी में देखा होगा, इसकी खुशबू बहुत ही प्यारी होती है। तो हमने 1 फूल ये डाल देना है और फिर 2 अदद बड़ी इलायची, जो ब्लैक इलायची हमारे गरम मसाले में होती है ना, 2 अदद हमने वो इलायची ले लेनी है। इसका अरोमा भी बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए इसे 3 ही लेना है। इसके बाद फिर मैंने 1 चम्मच से कम जो है वो सब्ज़ इलायची, जो ग्रीन इलायची होती है ना, छोटी सब्ज़ इलायची, वो ले ली है और ये तकरीबन लगभग 5 दाने हैं। और इसके बाद आपने एक दालचीनी की 2 स्टिक्स ले लेनी है, जो अगर लंबी हैं तो उनको मैंने यहाँ पर काट कर छोटा कर लिया है और ये 2 लंबी स्टिक थी जिनको मैंने छोटी छोटी कर लिया। तो ये 2 लंबी 1 इंच की स्टिक्स जो है वो ले लेनी है और 2 आपने लेनी है और उनको छोटा छोटा जो है वो कर लेना है। और इसके बाद मैंने तेज़पात के पत्ते लिए हैं और ये 4-5 तेज़पात के पत्ते हैं, लेकिन तेज़पात के पत्ते भी आपने बहुत आला क्वालिटी के लेने। यहाँ पर देखें कि बिल्कुल आपको इनमें सुराख नज़र नहीं आ रहे, बहुत ही अच्छे जो हैं वो तेज़पात के पत्ते हैं। और इसके बाद फिर मैंने 6-7 जो है वो सुरख लाल मिर्च ले लेनी है, जो कि सूखी हुई लाल मिर्चें होती हैं। वो अगर आप कम डालना चाहें तो कम भी डाल सकते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात इनका जो तीखापन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और फिर मिर्चें बहुत ज़्यादा लगती हैं, तो ये आप कम भी कर सकते हैं। और अब हम इन मसालों को हल्का सा रोस्ट करेंगे और रोस्ट करने के बाद हम इनमें 2 टुकड़े जवतरी के डाल देंगे, जिससे हमारे मसाले में बहुत ज़्यादा जो है
وہ خوشبو آئے گی۔ تو اب ہم ان مسالوں کو جو ہے وہ روسٹ کر لیتے ہیں، لیکن آپ نے صرف 1-1.5 منٹ کے لیے ان کو روسٹ کرنا ہے، کیونکہ یہاں پر ہم نے نہ تو ان کو جلانا ہے نہ کچھ کرنا ہے، صرف یہ کہ ہم نے تھوڑا سا اگر ان میں کوئی موئسچر ہوگا تو وہ خشک ہو جائے گا، تاکہ ہمارے مسالے جو ہیں پھر جب ہم ان کو گرائنڈ کریں تو اچھی طرح سے یہ گرائنڈ ہو جائیں۔ دوسرے آپ نے ان کو فرائی کرتے ہوئے جس طرح تیز پات کے بڑے پتے ہیں تو آپ توڑ کر ان کو چھوٹا بھی کر سکتے ہیں، اور مرچوں کے ساتھ اگر ڈنڈیاں لگی ہوئی ہیں تو وہ ڈنڈیاں بھی آپ توڑ کر الگ کر سکتے ہیں۔ تو بس 1-2 منٹ کے لیے آپ نے اس کو فرائی کرنا ہے، اور فرائی کرنے کے بعد آپ نے جلدی سے اس برتن سے نکال لینا ہے، کیونکہ یہ برتن گرم ہوگا، اور پھر جب بہت زیادہ ہمارے مسالے گرم ہو جائیں گے تو ان کا اروما جو ہے، خوشبو جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے جلدی سے ان کو نکال لینا ہے، اور پھر یہاں پر دیکھیں گرائنڈر میں آپ نے ڈال لینا ہے۔ آپ کے پاس جو بھی جس قسم کا بھی گرائنڈر ہے آپ لے سکتے ہیں، یا کنڈی ڈنڈے میں بھی ایون آپ اس کو کوٹ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر گرائنڈر چلاتے ہوئے آپ نے پلس کے پر چلانا ہے، رک کر چلانا ہے، تاکہ ہمارا ایک دردرا سا مسالہ جو ہے وہ پیسا جائے۔ نہ تو آپ نے اس کو بالکل پاؤڈر بنانا ہے، نہ ہی بہت ہی دردرا بنا لینا ہے، بس ایک میڈیم سا آپ نے اس کو مسالہ بنا لینا ہے۔ آپ لوگ ہانڈی پکاتے رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ ہم مسالہ کس طرح ڈالتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ ہم نے ان کو جو ہے وہ پیس بھی لیا، لیکن ابھی آپ نے کہیں نہیں جانا، کیونکہ اب اس میں اور بھی بہت سارے ہم نے مسالے جو ہیں وہ ایڈ کرنے ہیں۔ تو یہاں تک اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو پلیز جلدی سے ویڈیو کو لائک کر کے فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر کر دیں، اور اگر آپ لوگ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ بنے بیل بٹن کو ضرور دبا دیں، کیونکہ آپ کے پاس میرا نوٹیفیکیشن نہیں جاتا اور آپ لوگ میری ویڈیو کو واچ نہیں کر پاتے۔ تو اس لیے اگر بیل بٹن دبایا ہوگا تو میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی سے آپ کے موبائل پر آ جائے گا، اور آپ میری ویڈیو دیکھ سکیں گے۔ اور پھر یہ کمنٹ کرنا بھی مت بھولیں کہ آپ کس کنٹری سے مجھے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ آپ میرے اتنے پیارے پیارے ویورز ہیں جو مجھے کنٹری کا نام لکھتے ہیں، اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ میری یوٹیوب فیملی جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور پھر میں ان کا نام جو ہے وہ بھی مینشن کروں گی، پچھلی ویڈیوز میں بھی کیا تھا۔ اور اب نیکسٹ جو ہے ایک میرے سبسکرائبر ہیں جنہوں نے لکھا تھا کہ پیرو سے ہوں، تو آئی تھنک وہ پیرو سٹی تھا، تو جب وہ بتائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کا نام بھی میں ویڈیو میں جو ہے وہ ضرور مینشن کروں گی۔ اس کے ساتھ ہی آپ مجھے فیس بک پیج پر فالو کرنا مت بھولیے، انسٹاگرام میرا ہے، انسٹاگرام پر بھی مجھے فالو کر لیں، تاکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جڑی رہوں، اور اگر آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ ہے تو انسٹاگرام پر کمنٹ کر کے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارے مسالے جو ہیں وہ سارے پیس لیے ہیں ہم نے۔ اب ہم ان میں اور جو مسالے ہم نے ایڈ کرنے ہیں وہ ایڈ کرتے ہیں۔ اب ہم ان کے اندر گرم مسالہ پاؤڈر ڈالیں گے، جو میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا، تو وہ ہم 1 ٹیبل سپون اس کے اندر گرم مسالہ پاؤڈر ڈال دیں گے۔ اس کے بعد ہم 1 ٹی سپون اس میں کالا نمک ڈالیں گے، اور 1 ٹی سپون ہم اس میں ریگولر سفید نمک ڈالیں گے، لیکن یہاں پر میں تھوڑا تھوڑا ڈال رہی ہوں کیونکہ میں بلڈ پریشر کی مریض ہوں، تو پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا اس لیے میں کم ڈال رہی ہوں۔ اور 1 ٹی سپون آپ نے بھر کر چاٹ مسالہ پاؤڈر ڈال دینا ہے، اگر چاٹ مسالہ پاؤڈر آپ کے پاس آمچور پاؤڈر ہے تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ اس کے بعد 1/2 ٹی سپون آپ نے اس میں ہلدی ڈال دینی ہے، اور پھر 2 کھانے کے چمچ آپ نے اس میں کسوری میتھی ڈالنی ہے، اور کسوری میتھی جو ہے آپ نے اس کو اگر ہو تو تھوڑا سا ہاتھ سے مسل کر ڈال دیں، لیکن اس کو کوٹنا نہیں ہے اور پیسنا نہیں ہے، کیونکہ کسوری میتھی کو جب پیستے ہیں تو وہ کڑواہٹ اس میں ہمارے مسالے میں جو ہے وہ آ جاتی ہے۔ اور تھوڑی سی ہینگ ڈالنی ہے، لیکن ہینگ جب میں نے آپ لوگوں کو میتھی دانہ بتایا تھا تو اس میں تھوڑی سی میں نے ہینگ بھی ڈالی تھی، تو تھوڑی سی آپ نے ہینگ بھی ڈال لینی ہے، کیونکہ یہ ڈائجسٹیو سسٹم کے لیے بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے۔ اور اگر آپ نے اس مسالے کی شیلف لائف بڑھانی ہے، بہت زیادہ بنا لیا ہے اور اس کو پریزرو کر کے رکھنا چاہتے ہیں، تو پھر کارن فلور 2 چمچ آپ اس میں ڈال لیں گے اور پھر مکس کر کے رکھیں گے۔ لیکن یہاں پر میں چونکہ اس مسالے کو زیادہ دیر کے لیے نہیں رکھنا چاہتی، صرف یہ مسالہ جو ہے میرا 1 ہفتے میں ختم ہو جائے گا، تو میں یہاں پر کارن فلور جو ہے وہ نہیں ڈال رہی، صرف اسی طرح سے میں اس کو اچھی طرح سے مکس کروں گی، اور اتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے کہ میں آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتی۔ آپ کا پورا کچن جو ہے وہ انشاءاللہ مہک جائے گا، اور جب آپ اسے ہانڈی میں ڈالیں گے تو آپ کی واہ واہ ہو جائے گی۔ تو اب آپ نے اس کو پریزرو کر لینا ہے، کسی بھی جار میں اس طرح کا جار لینا ہے، اور اس کے اندر بالکل بھی پانی نہیں ہونا چاہیے، وہ خشک ہونا چاہیے، اور اس کے اندر آپ اس کو ڈالیں، بند کریں، ایئر ٹائٹ کا کنٹینر لے لیں، بند کریں اور مزے کریں اور اپنا مسالہ ڈالا کریں، اور آپ یقین کریں کہ آپ مجھے دعائیں دیں گے کہ اتنی پیاری خوشبو آئے گی اور اتنی مزے کی ہانڈی آپ کی بنے گی۔ تو اب میں سالن بنا کر اس مسالے کو یوز کرنا بھی آپ کو بتاتی، لیکن ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو نیکسٹ ویڈیو دیکھنا مت بھولیے گا، کیونکہ
میں نے مونگ دال کی منگوچیاں بنائی ہیں اور اس میں اس مسالے کو جو ہے وہ یوز کیا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ میری مسالے کی ریسپی جو ہے وہ بہت پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پھر پلیز جلدی سے ویڈیو کو لائک کر کے فیملی فرینڈس کے ساتھ شیئر کر دیں, اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں. اللہ حافظ.